ناظرین اکرام السلام علیکم، سہل علوی آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کے حاضر ہیں۔ آپ کا شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا۔ آج ہم پہنچے ہیں ایک مشہور معروف گاؤں جو کہ ٹاؤن کھرڑے والا کے سے 8 کلومیٹر جڑا مڑا روڈ پہ ہے۔ یہ اس کا ایک ٹاپ ویو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، اس کے گلی محلے، کھلے کھلے بازار ہیں۔ بہت پرانا گاؤں ہے یہ، thank you.